अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 25वें पारे का छठा रुकू है, जिसके अंदर 10 आयतें हैं। सूरह शूरा सूरह नंबर 42 में आयत नंबर 44 से आयत नंबर 53 तक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन वलिय्यिन मिन बादिही वतरज़्ज़ालिमीन लम्मा रअउल अज़ाब यक़ूलून हल इला मरद्दिम मिन सबील। और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे तो उसके बाद उसका कोई मददगार दोस्त नहीं है। और जब ज़ालिम इनकार करने वाले अज़ाब को देख लेंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कहते हुए देखेंगे, क्या दुनिया में वापस जाने का कोई रास्ता है? कोई रास्ता नहीं है। वतराहुम युरज़ून अलैहा ख़ाशिईन मिन ज़ुल्ल यंज़ुरून मिन तरफ़िन ख़फ़ी वक़ाल लल्लज़ीना आमनू इन्नल ख़ासिरीन लल्लज़ीना ख़सिरू अनफ़ुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामह अला इन्नल ज़ालिमीन फ़ी अज़ाबिम मुक़ीम। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकार करने वालों को देखेंगे कि वो लोग जहन्नम के सामने इस तरह लाए जाएंगे कि ज़िल्लत से आजिज़ी करते हुए छुपी और नीची निगाहों से, कंखियों से आग को देख रहे होंगे। और ईमान वाले कहेंगे, खसारा नुकसान उठाने वाले तो वो हैं जिन लोगों ने क़यामत के दिन अपने आप को और अपने घर वालों को खसारे नुकसान में डाल दिया है। ख़बरदार, बेशक जुल्म करने वाले, इनकार करने वाले हमेशा के अज़ाब में होंगे। वमा कान लहुम मिन औलिया यंसुरूनहुम मिन दुनिल्लाह वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन सबील। और इनकार करने वालों के लिए अल्लाह को छोड़कर ऐसे मददगार नहीं होंगे जो उनकी मदद करें, और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे तो उसके लिए बचाव का कोई रास्ता नहीं है। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्द लहु मिन अल्लाह मा लकुम मिन मल्जइन यौमइज़िन व मा लकुम मिन नकीर। लोगों, उस दिन के आने से पहले पहले अपने रब का हुक्म मान लो, जिसे अल्लाह की तरफ से टाला नहीं जाएगा। उस दिन कोई पनाह लेने की जगह नहीं होगी और न ही तुम्हारे लिए अपने गुनाहों से इनकार की कोई सूरत होगी। फ़इन आरज़ू फ़मा अरसलनाका अलैहिम हफ़ीज़ा इन अलैका इल्लल बलाग व इन्ना इज़ा ज़क़नल इंसान मिन्ना रहमतन फ़रिहा बिहा व इन तुसिबहुम सय्यअतुन बिमा क़द्दमत अयदीहिम फ़इन्नल इंसान कफ़ूर। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर भी लोग हक़ से मुँह मोड़ लेते हैं, तो हमने आपको उनका निगरान बनाकर नहीं भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िम्मेदारी सिर्फ बात पहुंचा देने की है, और हम इंसान को अपनी तरफ से रहमत मेहरबानी का मज़ा चखाते हैं तो उस पर खुश होता है, और अगर उसके बुरे कामों की वजह से कोई मुसीबत आती है तो बेशक इंसान बड़ा नाशुक्रा बन जाता है। लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ यख़्लुक़ु मा यशा यहबु लिमन यशाउ इनासन व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। आसमानों और ज़मीन की बादशाही यानी हुकूमत सिर्फ अल्लाह के लिए है। अल्लाह जो चाहता पैदा करता है, जिसे चाहता सिर्फ बेटियाँ देता है और जिसे चाहता है सिर्फ बेटे देता है। औ युज़व्विजुहुम ज़ुक्रानन व इनासा व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा इन्नहु अलीमुन क़दीर। या उनको बेटे बेटियाँ मिला कर देता है और जिसे चाहता बाँझ यानी बे औलाद बना देता है। बेशक वो सब कुछ जानने वाला, बहुत कुदरत वाला है। वमा कान लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाब औ युरसिला रसूलन फ़युह्यिया बिइज़्निहि मा यशा इन्नहु अलियुन हकीम। और दुनिया में किसी इंसान के लिए ये मुमकिन नहीं है कि अल्लाह उससे बात करे, मगर हाँ, अल्लाह वही भेजता है, दिल में बात डालता है या पर्दे के पीछे से बात करता है, या फिर कोई फ़रिश्ता भेजता है और वो फ़रिश्ता अल्लाह के हुक्म से जो कुछ अल्लाह चाहता वही करता है। बेशक वही अल्लाह सबसे बुलंद, सबसे बड़ी हिकमत वाला है। वकज़ालिका वहयना इलैका रूहम मिन अम्रिना मा कुन्ता तदरी मल किताब वल ईमान वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका लतहदी इला सिरातिम मुस्तकीम। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी तरह हमने आपकी तरफ अपने हुक्म से एक रूह यानी कुरान की वही की। आप नहीं जानते थे किताब क्या है और ईमान क्या है, लेकिन हमने रूह कुरान को एक नूर रोशनी बनाया है, जिसके ज़रिए हम अपने बंदों में से जिसे चाहते हैं हिदायत देते हैं। और बेशक आप लोगों को सीधा रास्ता दिखा रहे हैं। सिरातिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ अला इलल्लाहि तसीरुल उमूर। वही सीधा रास्ता जो अल्लाह का रास्ता है, वो अल्लाह आसमानों और ज़मीन की हर चीज़ का मालिक है। सुनो, सारे मामलात यानी सब काम अल्लाह ही की तरफ लौटते हैं। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 25वें पारे का छठा रुकू है, जिसके अंदर 10 आयतें हैं। सूरह शूरा सूरह नंबर 42 में सूरह शूरा की आखिरी आयत, आयत नंबर 53 तक। आयत नंबर 44 पर गौर कीजिए। अल्लाह जिसको गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन वलिय्यिन मिन बादिही। और अल्लाह ताला जिसको गुमराह कर दे उसका कोई मददगार नहीं है अल्लाह के अलावा। ज़ालिम लोग हमेशा अज़ाब में रहेंगे। अला इन्न ज़ालिमीन फ़ी अज़ाबिन मुक़ीम। वो हमेशा के अज़ाब में रहेंगे, निकलने वाले नहीं हैं। जिनकी मौत तौहीद पर नहीं हुई, शिर्क पर हुई, एक अल्लाह को नहीं माना, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए, तो उनका ठिकाना जहन्नम है, हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे। वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन सबील। और जिसको अल्लाह गुमराह कर दे
اس کے لیے کوئی راستہ نہیں۔ یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ نے دنیا میں لوگوں کو آزادی دے رکھی ہے، حق کا راستہ دکھایا، غلط راستہ بھی دکھایا، توحید کا راستہ دکھایا، شرک کا راستہ دکھایا، آزادی دی، آزادی کا غلط استعمال کیا جہنم میں چلا گیا، آزادی کا صحیح استعمال کیا جنت میں اس کے لیے راستہ ہے، جنت اس کا ٹھکانہ ہے۔ کل قیامت کے دن کسی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا اور کوئی انکار بھی نہیں کر سکتا ہے۔ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر، انسان کل بھاگنا چاہے گا، کہاں بھاگے گا؟ سورہ قیامت سورہ نمبر 75 آیت نمبر 10، 11، 12 پہ غور کیجئے۔ یقول الانسان یومئذ این المفر کلا لا وزر الی ربک یومئذ المستقر، انسان کہے گا کہاں بھاگ کے جائے، بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں، ٹھہرنے کی کوئی جگہ نہیں، اپنے رب کے پاس ہی، آپ کے رب کے پاس ہی لوگوں کو ٹھہرنا ہے، جانا ہے، اور وہ انکار بھی نہیں کریں گے۔ انکار کے معنی کیا؟ گناہوں کا انکار نہیں کریں گے، وہ سب کچھ دیکھ رہے ہوں گے کیونکہ وہ سب کچھ لکھے ہوئے سامنے، تو انکار کیسے کریں گے؟ خود انسان کے اعضاء ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے تو کیسے انکار کر پائیں گے؟ یا پھر عذاب کو دیکھ لیں گے تو اب تو عذاب آنا ہی آنا ہے، عذاب کا انکار کیسے کر پائیں گے؟ گناہ کی وجہ سے، شرک کی وجہ سے، ظلم کی وجہ سے، کفر کی وجہ سے اس کا ٹھکانہ جہنم میں عذاب ہے، تو اس کا انکار کیسے کریں گے؟ نہیں کر سکتے۔ آگے آیت نمبر 48 پر غور کیجئے۔ فما ارسلناک علیہم حفیظا ان الیک الا البلاغ، ہم نے آپ کو داروغہ نہیں بنایا، بس آپ کا کام ہے پہنچا دینا، ان الیک الا البلاغ، آپ کا کام ہے پہنچانا۔ دوسرے مقام پر اللہ نے کہا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 272، لیس علیک ھداھم ولکن اللہ یہدی من یشاء، آپ کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمہتدین، سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 56، آپ جس کو چاہتے ہیں ہدایت دینا آپ نہیں دے سکتے، اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا، اور اللہ ہی کو معلوم ہے کسے ہدایت کی ضرورت ہے۔ سورہ راس سورہ نمبر 13 آیت نمبر 40 پر غور کیجئے۔ فإنما علیک البلاغ وعلینا الحساب، آپ کا کام پہنچانا، ہمارا کام حساب لینا ہے۔ سورہ غاشیہ سورہ نمبر 89 آیت نمبر 21 22 پر غور کیجئے۔ فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، آپ صرف ڈرانے والے ہیں، آپ ان کے اوپر داروغہ نہیں ہیں، تو ہمارا کام پہنچا دینا ہے، بتا دینا، منوانا نہیں ہے، دل میں بات ڈالنا اللہ کا کام ہے۔ آگے آیت نمبر 49 اور 50 پر غور کیجئے۔ للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء، اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ہے، وہ جو چاہتا پیدا کرتا ہے، داتا اللہ ہے، دینے والا، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، جس کو چاہتا بیٹے دیتا، ویزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما، جس کو چاہتا بیٹے بیٹیاں دونوں دیتا، جس کو چاہتا بانجھ بنا دیتا ہے۔ تو آپ غور کرتے ہوئے چلیں، اولاد کے اعتبار سے بھی لوگوں کی شکلیں بنتی ہے، 4 بن گئی۔ نمبر 1 بیٹیاں دیتا ہے، تو یہاں بیٹیوں کا بڑا مقام ہے، بڑا مرتبہ ہے۔ جس نے 2 بیٹی کی صحیح تربیت کر دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں ہوگا۔ جس کو چاہتا بیٹے دیتا، جس کو چاہتا بیٹے بیٹیاں دونوں دیتا، جس کو چاہتا بانجھ بنا دیتا ہے۔ تو اگر اللہ نے بانجھ بنایا، سب کچھ صحیح ہے، تو صبر کیجئے، کیونکہ اللہ کا یہی فیصلہ ہے، اور اللہ کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ سب سے بہترین فیصلہ ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو بانجھ ہیں ان کی گود تو بھر دے، جو بے اولاد ہے ان کی گود بھر دے، آمین۔ پھر اسی طرح باپوں کے اعتبار سے بھی لوگوں کی 4 شکلیں بنتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، ماں حوا کو بغیر ماں کے پیدا کیا، پھر اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، نمبر 4، اور آج کل کے انسان ماں باپ سے مل کر بنے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے، وہی کی کئی شکلیں بیان کی گئی کہ اللہ تعالیٰ انسان سے بات نہیں کرتا، کیسے بات کرے گا؟ تو وحی بھیجتا ہے، دل میں بات ڈالتا ہے، اور وحی کی بھی کئی شکلیں بنتی ہے۔ فرشتے انسانی شکل میں آتے ہیں، یا پھر گھنٹی بجتی ہے، یا پردے کے پیچھے سے اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے، جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کلام کیا۔ وحی کی شکلیں بیان کی گئی ہے سورہ شورى سورہ نمبر 42 آیت نمبر 51 میں۔ آیت نمبر 52-53 میں غور کیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے، آپ کو کتاب نہیں معلوم، آپ کو ایمان نہیں معلوم۔ ما کنت تدری مل کتاب اور الایمان، آپ نہ کتاب جانتے تھے نہ ایمان جانتے تھے، لیکن ہم نے کیا کیا ہے؟ آپ کو ہدایت دی، ولیکن جعلناہ نورا نہدی بہ من نشاء من عبادنا۔ تو پتہ یہ چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اللہ نے کہا کہ آپ کو نہ کتاب معلوم نہ ایمان معلوم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم، اتنا ہی معلوم جتنا کہ اللہ نے بتایا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ یہ ہدایت سے کس کا فائدہ ہوگا؟ قرآن سے کون فائدہ اٹھائیں گے؟ وہی اٹھا سکتے ہیں جس کا دل صاف ہو، پھر اسی طرح آنکھیں صحیح ہو، کان صحیح ہو، غور و فکر کرنے والا ہو، کان آنکھ کا وہ صحیح استعمال کرنے والا ہو، تو یہ قرآن سے وہی لوگ فائدہ اٹھائیں گے۔ سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 44، قل هو للذین آمنوا ھدی وشفاء والذین لا یؤمنون فی آذانہم وقر وہو علیہم اعمی اولئک ینادون من مکان بعید۔ یہ قرآن تو ان کے لیے جو ایمان لائے وہ ہدایت ہے اور شفا ہے، اور جو لوگ ایمان والے نہیں ہیں ان کے کانوں میں بہرا پن ہے اور آنکھ میں اندھا پن ہے، یعنی کان کا بھی استعمال نہیں کر رہے ہیں، آنکھ کا بھی استعمال نہیں کر رہے ہیں، اس لیے قرآن ان کے لیے نہیں ہے، وہ لوگ گویا کہ دور سے پکارے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس سے بس اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
Mm-hmm.